बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। सियासी सूरत हाल पर JUI के रहनुमा मौलाना फजल रहमान ने कल ऐसा फिक्रा कहा है कि जिस पर मुस्लिम लीग को गौर करना चाहिए, और उन्होंने बड़े वाज़ेह अंदाज में नाम लिए बगैर मुस्लिम लीग के बारे में, उसकी पॉलिसी के बारे में चाहे तो ये कह लें कि शक ज़ाहिर कर दिया, शुबा ज़ाहिर कर दिया, चाहे ये कह लें कि मायूसी ज़ाहिर कर दी है, चाहे ये समझ लें कि उन्होंने मुस्लिम लीग नून को एहसास दिलाने की कोशिश की है। नाम नहीं लिया उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को आईनी रास्ते पर लाने के लिए हम अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे, और सारी पार्टियां अगर लेट जाएं तब भी हम पीछे नहीं हटेंगे। तो सारी पार्टियों से क्या मुराद है? ज़ाहिर है उनका इशारा पीपल्स पार्टी की तरफ तो हो नहीं सकता, वो तो पहले से ही लेटी हुई है और उससे VDM के रास्ते भी अलग हैं। तो फिर ये एक ही पार्टी बचती है, मुस्लिम लीग नून, जिसके बारे में उसके अपने वोटर भी शक व शुबा ज़ाहिर करने लगे हैं, ख़ास तौर पर इन खबरों के बाद कि लॉन्ग मार्च जो नवंबर के आखिरी तीसरे अशरे में होना था, यानी 20 तारीख के बाद किसी वक्त भी, वो मुस्लिम लीग नून के कहने पर मुलतवी हुआ। और मुस्लिम लीग नून ने ही ये तजवीज़ मुस्तरद की थी कि पार्लियामेंट का ये इजलास जिसमें गैर कानूनी, गैर आइनी कानून साजी हो रही है, इसका बाइकाट कर दिया जाए, इसका वॉकआउट कर दिया जाए, ताकि इसको जब अदालत में चैलेंज किया जाए तो इस पर एक क्वेश्चन किया जा सके। लेकिन मुस्लिम लीग नून ने, यानी शहबाज शरीफ ने मुखालफत की और कहा कि नहीं, हम हिस्सा लेंगे। और हिस्सा लेने का नतीजा ये हुआ कि इनकी मौजूदगी में वो सारी कानून साजी हो गई, जो कि अगरचे अब भी मुतनाज़ है, और PDM ने उसको चैलेंज करने का ऐलान किया है। और मुतनाज़ क्यों है वो एक अलग बहस है, लेकिन मुतनाज़ होने के बावजूद इनको रिलीफ मिलने का इम्कान बज़ाहिर नज़र नहीं आता, क्योंकि जिन लोगों ने यह कानून साजी पास करवाई है वो लोग इनकी रिट को मुस्तरद भी करा सकते हैं। ये गैर आइनी किस तरह है? कल नजम सेठी ने एक बहुत अच्छा पॉइंट और बिल्कुल जेन्युइन और वैलिड पॉइंट उठाया और कहा, मुश्तरका इजलास में वो कानून आता है जिसको कौमी असम्बली से पास कर लिया गया हो, लेकिन सेनेट ने मुस्तरद कर दिया हो, और कौमी असम्बली में दोबारा पास होने के बावजूद सेनेट उसको मंजूर करने से इनकार करे, तभी वो कानून जो है वो मुश्तरका इजलास में आ सकता है। तो इन्होंने तो यानी कल कोई 30-35 के करीब कवानीन पास करा लिए जो कि सेनेट में कभी पेश ही नहीं किए गए थे। खैर, ये इसके अलावा भी एक लंबी बहस है, और भी बहुत सारी इसमें गैर कानूनी और गैर आइनी खिलाफ आइन चीज़ें हैं। मसलन ये जो वोटिंग की मशीन है, उसी के अंदर एक आइन का ज़ाब्ता है कि वोट की सीक्रेसी लाजम है, जो कि इस मशीन में नहीं रहेगी। जो और भी कई नगात हैं जो इस आइन साजी को, इस कानून साजी को गैर आइनी करार देते हैं, और बड़ा खुला केस है। लेकिन जिस तरह इसको नाफज किया गया है, नाफज कराने वालों ने मंजूर करवाया है, तो उसके बाद अदलिया से ये तवक्को रखना एक बड़ा मुश्किल सा मसला है, मुश्किल सा सवाल है जिसका जवाब दिया नहीं जा सकता। तो अगरचे जवाब मौजूद है। तो नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान ने मुस्लिम लीग नून की इस पॉलिसी को, यानी एतराज़ का एक तरीका असलूब अपनाया है, इस पर एतराज़ किया है कि मुस्लिम लीग नून जो है वो मुज़ाहमत पर आमादा नहीं है। अच्छा, मसला ये है कि मुस्लिम लीग नून का वोटर और राय अम्मा सारी उस राय की हामी है जिसके हामी नवाज शरीफ है या मरीम नवाज साहब है। लेकिन प्रैक्टिकली मसला ये है कि मुस्लिम लीग नून की तंजीम शहबाज शरीफ साहब के पास है। शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग की कोई जलसे भी नहीं होने देते, कोई जुलूस भी नहीं निकालने देते, कोई मुजाहरे भी नहीं करने देते, कोई तंजीम साजी भी नहीं कर रहे, और कोई एक्टिव रोल भी अपोजिशन की प्लेटफार्म पर करने के लिए वो तैयार नहीं है। कहा जाता है कि उनकी बाज़ हलकों से मुफाहमत है, और उन्हीं हलकों से मुफाहमत है जिन्होंने ये कानून साजी करवाई ज़बरदस्ती। तो फिर इस मुफाहमत का नतीजा क्या निकलेगा? इसका मतलब ये है कि अगर यही पॉलिसी चलानी है तो फिर मुस्लिम लीग नून को मौजूदा हुकूमत तस्लीम करने का ऐलान कर देना चाहिए, और साफ लफ्ज़ों में कह देना चाहिए कि ये हुकूमत 5 साल के लिए आई है, और ये मुंतखब हुकूमत है, ये जायज़ हुकूमत है, ये आइनी हुकूमत है, इसे अवाम ने मुंतखब किया है, इसलिए हम इसको 5 साल की मुद्दत पूरी करने का मौका देना चाहते हैं। 5 साल पूरे होने तक हम इसके ख़िलाफ़ कोई एहतजाज नहीं करेंगे, कोई जलसा नहीं करेंगे, कोई जुलूस नहीं निकालेंगे, इसके लिए पार्लियामेंट में भी कोई मुश्किल पैदा नहीं करेंगे। ये ज़्यादा बेहतर है ताकि एक मंज़र क्लियर हो सके। तो नाज़रीन, लेकिन मैं जो जिस मसले पर बात करना चाहता हूँ वो इससे भी ज़्यादा अहम है, क्योंकि वो पाकिस्तान के फ्यूचर के साथ, माशी और सियासी फ्यूचर के साथ जुड़ा हुआ है, और वो मसला है जिसकी तरफ मौलाना फजल रहमान ने इशारा किया।
पहले तो उन्होंने ये तफसील बताई कि जब ये इलेक्शन हुआ और हुकूमत बनी तो मेरे पास एक वफद आया। वो वफद कहाँ से आया बताने की ज़रूरत नहीं, आप खुद समझ जाएंगे कि वफद कहाँ से आया था। उस वफद ने आकर कहा कि ये जो हुकूमत है इसको बर्दाश्त करें, इसके साथ गुजारा करें, बाहर से बहुत पैसे आएंगे। मतलब ये है कि इसको आप पसंद तो नहीं करते लेकिन इसको आप कबूल कर लें। तो मौलाना फजल रहमान ने इनकार कर दिया और कहा कि इस मसले पर बात नहीं होगी। और फिर मौलाना ने अगली बात कही, वो जिस पर मैं बाद में जिक्र करता हूँ। एक जुमला मोतरज़ा ये है कि बात तो उनकी ठीक थी कि पैसा तो बाहर से बहुत आया लेकिन कर्ज़ों की शक्ल में, इमदाद या सरमाएकारी की शक्ल में नहीं जिससे पाकिस्तान को फ़ायदा होता। और कर्ज़ों की शक्ल में आया और वो कर्ज़े कहाँ जा रहे हैं ये किसी को मालूम नहीं। वो रियासत पाकिस्तान पर खर्च नहीं हो रहे, वो कुछ अफराद पर खर्च हो रहे हैं। कहाँ खर्च हो रहे हैं, किस कुएं में जा रहे हैं, कोई बताने के लिए तैयार नहीं है। और अलमिया ये है कि कोई पूछने के लिए भी तैयार नहीं है कि ये रकम कहाँ जा रही है। इतनी भारी रकम के पाकिस्तान का कर्जा दुगना कर दिया, जितना माजी में लिया गया था उससे दुगना कर्जा कर दिया। और वो कर्जा हमें कहीं नज़र नहीं आ रहा कि वो कहाँ खर्च हो रहा है। उसकी एवज़ हमें पाकिस्तान को क्या तरक्याती प्रोजेक्ट मिले, क्या कुछ सड़क बनाई गई, क्या कोई मनसूबा बनाया गया। और ये लतीफ़ा भी आपने सुन लिया होगा कि ये जो बहुत ढोल पीटते थे कि हमने लंगर खाने बनाए गरीब आवाम को रोटी खिलाने के लिए, जिनके पास घर नहीं है उनको पनाह देने के लिए। तो ये पिछले दिनों इसके सैलानी ट्रस्ट के जो मालिक थे, जो उसको चेयर सरबराह थे, उनका इंटरव्यू टीवी पर चला। उन्होंने कहा कि इसमें तो 1 रुपया बल्कि 1 टका भी गवर्नमेंट ने नहीं दिया। गवर्नमेंट ने सिर्फ इतना किया है कि हमारे इन शेल्टर्स होम्स में, लंगर खानों में अपने बोर्ड आकर लगा दिए हैं कि ये तहरीक इंसाफ की हुकूमत के ज़ेर तमाम चल रहे हैं। इतना बड़ा फ्रॉड किया, यानी वहाँ भी ये पैसा खर्च नहीं हुआ। तो ये जो कर्जे आ रहे हैं, और ये बात तो सही थी उनकी वफद की कि जनाब बहुत पैसा आएगा, पैसा तो बहुत आया, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए तो 1 रुपया भी उसमें खर्च नहीं हुआ। वो फिर कहाँ खर्च हो रहा है। मौलाना ने अगली बात ये की कि मैंने वफद को बताया कि ये इमरान खान इसराइल का एजेंट है, और वफद ने उसको तस्लीम किया। तो फिर ये इसराइल का एजेंट क्यों लाया गया, ये सवाल है जो बहुत अहम है। और मसला ये है कि अमेरिका की, मौलाना फजल रहमान ने कहा कि हमें चीन से दोस्ती को तरजीह देनी चाहिए क्योंकि चीन से हमें फ़ायदे होंगे। अमेरिका की ग़ुलामी को 70 साल हो गए हैं, हमें कोई फ़ायदा नहीं हुआ। एक इतदाल पसंद नज़रिया ये है कि हमें अमेरिका और चीन के साथ मतवाज़न ताल्लुकात रखने चाहिए। मतवाज़न और मतवाज़ी, यानी दोनों मुल्कों के साथ अच्छे ताल्लुकात, और दोनों मुल्कों के साथ कुछ लोग बुनियाद पर ये समझौता होना चाहिए, पाकिस्तान का भी कोई फ़ायदा हो। इस सूरत में पाकिस्तान की आज़ादी भी यकीनी हो जाएगी, जो इस वक्त पाकिस्तान अमलन पहले से बदतर ग़ुलामी का शिकार हो गया। तो वफद ने क्या जवाब दिया ये मौलाना ने नहीं बताया, लेकिन ज़ाहिर है जो फिर हुआ। मौलाना ने आगे चलकर कहा कि जब इमरान खान आया तो उसने सी पैक को बर्बाद करके रख दिया। और यही वो नाजरीन असल नुक्ता है जहाँ से पाकिस्तान की, सी पैक की नहीं, पाकिस्तान की बर्बादी मुकम्मल हो रही है। और इसमें आप देखें कि किरदार कहाँ से कहाँ मिल रहे हैं। और इसी कड़ी के तहत, ये एक कड़ी है जिसका मकसद है चीन को बहरा अरब यानी अरेबियन सी के साहल तक पहुँचने से रोकना। नाजरीन, ज़िया-उल-हक के दौर में हमने सोवियत यूनियन का रास्ता रोका था, और हमारा ख्याल था कि वो अरेबियन सी के साहल तक पहुंचना चाहता है, जिसको उर्फ़ आम में उस वक्त कहा जाता था कि वो गर्म पानियों की तलाश में है। अगरचे ऐसा नहीं था, लेकिन जो भी हमने उसका रास्ता रोका। तो अब यानी अगर उस बात को सच मान लिया जाए तो अब हम चीन का रास्ता रोक रहे हैं कि वो बहरा अरब तक ना पहुँचे, इसीलिए सी पैक का बेड़ा गर्क किया गया। तो नाज़रीन, इसके लिए क्या महाज बन रहा है वो भी मैं बताऊँगा, और इसके बदले में चीन फिर क्या रास्ता अख्तियार कर सकता है जिसका पाकिस्तान को तो घाटा होगा। चीन का रास्ता तो नहीं रुकेगा, लेकिन पाकिस्तान को बहुत बड़ा घाटा हो जाएगा। वो मैं बताता हूँ आगे चलकर। लेकिन पहले ये है कि ये इसकी जो सफ बंदी देखिए, इसके लिए तैयारी देखिए, इसके लिए मराहल देखिए। ये एक महाज गैर एलानिया बन रहा है जिसमें भारत भी है, जिसमें पाकिस्तान भी है, इमरान खान है। पाकिस्तान तो मैं नहीं कहूँगा, इमरान खान है और अमेरिका है कि ये सी पैक को रोका जाए, चीन का रास्ता रोका जाए और चीन को कर्टेल कर दिया जाए, कंटेन कर दिया जाए। चीन के मफादात को कर्टेल करते हुए उसका रास्ता रोक दिया जाए। और इसमें भारत को खुश करने के लिए पहले इमरान खान ने उसे मकबूजा कश्मीर हवाले किया। उसे ये हम कहते हैं कि उसने कश्मीर बेचा, ये कश्मीर फरोश है। अपोजिशन ने भी इसका कुछ हुल मचाया, लेकिन फ़ायदा कोई नहीं हुआ। अपोजिशन ने भी कहा कि ये इमरान खान कश्मीर फरोश है। और उसके बाद अब कुलभूषण की रिहाई का बंदोबस्त हो रहा है। तो ये भारत को यानी करीब लाया जा रहा है
امریکہ کی اسٹیبلشمنٹ کے اشارے پر، اور بھارت اور پاکستان مل کر چین کا راستہ روکیں گے، یہ طے ہوا ہے۔ اور اس کے لیے آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے۔ طالبان جو افغانستان کے ہیں، ان کے پاکستان کے طالبان جس کو ہم ٹی ٹی پی کہتے ہیں، تحریک طالبان پاکستان، ان سے مسلکی رشتے ہیں، لیکن سیاسی طور پر دونوں کے مقاصد بالکل مختلف ہیں۔ اگرچہ افغانستان کے طالبان کی صفوں میں بھی ایسے لوگ ہو سکتے ہیں جو چین کے دشمن ہیں، تحریک طالبان پاکستان چین کی مخالف ہے۔ اور ناظرین، یہ تحریک وہ ہے جس کے بارے میں آج سے 1 سال پہلے تک کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اسے قانونی قرار دیا جائے گا۔ ہماری اسٹیبلشمنٹ یہ مسلسل مشرف کے دور سے اب تک یہ دعویٰ کرتی رہی ہے، اور صحیح دعویٰ کرتی رہی ہے میرے خیال میں، لیکن چلیے اس بحث میں نہیں پڑتے کہ صحیح تھا یا غلط تھا، لیکن یہ دعویٰ ہم 2 عشروں سے سن رہے ہیں کہ ٹی ٹی پی بھارت کی ایجنٹ ہے، را کی ایجنٹ ہے، اسے را سے فنڈنگ ہوتی ہے، اس کے ثبوت مل گئے ہیں، اور پتہ نہیں اس اگر خبریں اکٹھی کی جائیں ان 20 سالوں کی، جب سے یہ تحریک طالبان مشرف کے دور سے بنی ہے، 20 سال تو خیر شاید نہیں ہوئے، لیکن 15 سال تو ضرور ہو گئے ہوں گے، تو ان 1.5 عشرے کی اگر ہم اخباری تاریخ اکٹھی کریں تو تحریک طالبان پاکستان پر را کے ایجنٹ ہونے اور بھارت کے اعلیٰ کار ہونے کے حوالے سے جتنے بیانات ریاست کی طرف سے آئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آئے ہیں، حکومتوں کی طرف سے آئے ہیں، اور ریاست کے حامی اینکر پرسنز، صحافیوں، کالم نگاروں، تجزیہ نگاروں کی طرف سے آئے ہیں، تو پوری کتاب بن سکتی ہے۔ تو 1 سال پہلے تک ہم میں سے کوئی یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کی صفائی دی جائے گی، اس کو نیک پاک اور معصوم بنا کر پیش کیا جائے گا، صرف اس لیے کہ یہ بھی چین کی مخالف ہے، عمران بھی چین کا مخالف ہے، بھارت بھی چین کا مخالف ہے، امریکہ بھی چین کا مخالف ہے، چاروں کا اتفاق ہے، ان چاروں طاقتوں کا، یعنی بھارت کا، امریکہ کا، ٹی ٹی پی کا اور پی ٹی آئی کا، کہ چین کو بحیرہ عرب کے ساحل تک نہیں پہنچنے دیا جائے گا۔ چین کے اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری جو ہے وہ چین کے نقطہ نظر سے تو ضائع نہیں ہوئی، ہمارے نقطہ نظر سے ضائع ہوگی، کیونکہ وہ قرضہ ہمیں دینا پڑے گا، جو چین نے ہمیں قرضوں کے شکل میں جو منصوبہ دیے تھے وہ ہم نے برباد کر دیا۔ تو یہ ایک بہت بھاری نقصان ہے، کیونکہ ہم امریکہ کی مکمل غلامی میں چلے جائیں گے، جبکہ سیاستدان یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے چین، روس، بھارت، شمالی کوریا، جنوبی کوریا، امریکہ، مڈل ایسٹ، سب سے جتنے بھی وہ ملک جن کا پاکستان سے کسی نہ کسی طرح کا تھوڑا یا زیادہ تعلق ہے، مڈل ایسٹ میں سعودی بھی آ جاتا ہے، ایران بھی آ جاتا ہے، اور ترکی کو بھی آپ مڈل ایسٹ میں شامل کر سکتے ہیں، کیونکہ مڈل ایسٹ کے کنارے پر ہے اور مڈل ایسٹ کے معاملات میں دخیل ہے۔ تو ان سب ملکوں سے ان کے جثے کے مطابق، ان کی اہمیت کے مطابق، ان سے ہمارے مذہبی اور ثقافتی رشتوں کے مطابق اچھے تعلقات رکھے جائیں۔ لیکن عمران خان کا جو مکتبہ فکر ہے، اور وہ آج سے نہیں ہے، وہ ایوب خان کے دور سے ہے، ان کا نظریہ یہ ہے کہ ہمیں صرف امریکہ اور اسرائیل کافی ہیں، اور اسرائیل کا جو معاملہ ہے یہ ایوب خان کے زمانے سے چل رہا ہے۔ اس کی تفصیلات میں کس دن رکھوں گا۔ اور پھر ضیاء الحق نے بھی اسے آگے بڑھانے کی کوشش کی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جہاد افغانستان میں اسرائیل بھی شریک تھا، یعنی اسرائیلی مجاہدین بھی جہاد میں شریک تھے، اور اسرائیل کی سفیر تھی یہودی، جو خاص طور پر اس ٹینیور کے لیے امریکہ نے یہاں رکھی تھی۔ پھر جب وہ جہاد ختم ہو گیا تو چونکہ اس وقت ضیاء الحق سے نجات حاصل کرنا مقصود تھا، تو اس رافیل صاحبہ سے بھی نجات حاصل کر لی گئی۔ تو یہ بڑے رشتے پرانے ہیں۔ اور اس کے بعد مشرف آپ نے دیکھا کہ وہ اسرائیل کا وکیل تھا، اور امریکی اسرائیلیوں کا، یہودیوں کا یہ بیان آپ کے سامنے آپ کو یاد ہوگا، جس میں وہ کہا تھا کہ ہمارے کنیسہ، یعنی وہ جو ان کے ہوتے ہیں عبادت گاہیں، جن کو وہ سناگاگ کہتے ہیں اپنی زبان میں، تو ان سناگاگز میں مشرف کی زندگی اور صحت کے لیے دعائیں ہوا کرتی تھی۔ یہ مشرف تھا، اب اس کے بعد وہی سلسلہ چل رہا ہے، یعنی ایوب، یحییٰ، ضیاء الحق، مشرف اور عمران خان، یہ سب اسرائیل کے وکیل ہیں۔ اب یہ ڈرامہ چلتا رہے گا، اسرائیل کے خلاف بیان آتے رہیں گے، بھارت کی مذمت بھی یہ اقوام متحدہ میں یا کسی اور عالمی فورم پر یہ مطالبہ ہوتا رہے گا کہ بھارت کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزی بند کرے۔ یہ بڑا ٹوسٹ آیا پاکستان کی سیاسی تاریخ میں۔ پاکستان کا اس سے پہلے یہ مطالبہ اتنا نہیں ہوتا تھا۔ پاکستان کا مطالبہ ہوتا تھا کہ بھارت کشمیریوں کو آزادی دے اور ان پر ظلم بند کرے۔ اب یہ جو مطالبہ ہے، آپ اس کو غور سے دیکھیں، جتنے بھی ان کے بیانات آئے عمران خان جب سے حکومت میں آیا ہے، تو ایک ہی نقطہ رہا ہے کہ بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کرے۔ یعنی اگر بھارت انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں بند کر دیتا ہے تو مسئلہ ختم ہے، اور واقعتاً مسئلہ ختم ہے۔ تو بھارت کے ساتھ یہ ایک ساری گروپ بندی ہو رہی ہے عمران خان کی،
اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ چین کے جو لیبر اور افسر انجینئر وغیرہ یہ داسو ڈیم پر قتل کیے گئے تھے، ان کو اسی ٹی ٹی پی کے گروہ نے قتل کیا تھا، تو چین کا یہ مسلسل مطالبہ ہے کہ وہ ان کو گرفتار کیا جائے۔ تو آپ اس سوال پر غور کریں کہ عمران خان کی حکومت انہیں گرفتار کرنے سے کیوں انکار کر رہی ہے، جبکہ ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہم تو ہر دشمن کو، ہر تخریب کار کو، ہر دہشت گرد کو پکڑنے میں پوری دنیا سے زیادہ مہارت رکھتے ہیں۔ تو پھر یہ داسو ڈیم والا یہ سارا ایک ہی سلسلہ، ایک ہی کڑی ہے۔ تو ناظرین، چین کا نقصان اس لیے نہیں ہوگا کہ چین تو بحیرہ عرب تک پہنچ کر رہے گا اور امریکہ اس کا راستہ نہیں روک سکتا۔ پاکستان نے اس کا راستہ بند کر دیا، کوئی زیادہ فرق، کسی زیادہ فرق کے بغیر، یعنی 200-250 کلومیٹر کے فرق کے ساتھ چین افغانستان کے راستے، اسے تاجکستان سے ہو کر افغانستان آنا پڑے گا، اور افغانستان سے وہ افغانستان کا جو جنوبی بارڈر ہے جو بلوچستان کے ساتھ اٹیچ ہے، اس بارڈر سے بالکل سیدھ میں چاہے بہار کی بندرگاہ جہاں سے افغانستان کے بارڈر تک، بلکہ افغانستان کے اندر تک سڑک بھی بن چکی ہے، ریل بھی بن چکی ہے۔ تو چین نے افغانستان کا روٹ استعمال کرنا، اور یہ آپ کے علم میں ہے کہ طالبان کے ساتھ چین کے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ تحریک طالبان پاکستان نہیں، افغانستان کی طالبان قیادت کے ساتھ چین کے اتنے اچھے تعلقات ہیں کہ افغانستان ان کا مرہون منت ہے، اور اگر امریکی امداد بند ہونے کے بعد طالبان کی حکومت اگر قائم ہے تو اس میں چین کا بہت بڑا کردار ہے۔ تو طالبان چین سے انکار نہیں کریں گے۔ چین کو صرف اتنا کرنا ہے کہ وہ ایران کو آمادہ کرے، اور ایران کو آمادہ کرنے میں مشکلات اس لیے نہیں ہیں کہ چین کے ایران سے بھی اچھے دوستانہ تعلقات ہیں، اور بہت سارے تعاون کے منصوبے چین کے ساتھ ایران کے چل رہے ہیں، اور اس منصوبے کا فائدہ چین کو بھی ہوگا۔ یعنی وہ سی پیک جو سونے کی شاہراہ سیاستدانوں نے بنانے کی کوشش کی تھی، وہ یہاں سے شفٹ ہو کر تاجکستان، افغانستان اور وہاں سے ایران کے راستے خلیج فارس، اور خلیج فارس جو ہے آپ جانتے ہیں کہ عربین سی کا حصہ ہے، یعنی جو گلف ہے یہ عربین سی کا حصہ ہے۔ ایک آبرائے ہرمز اس کو تھوڑا سا الگ کرتی ہے، لیکن بیسیکلی یہ جو گلف ہے، پرشین گلف جس کو ہم کہتے ہیں، یا عربین گلف، دو نام ہے اس کے، ایران والے اس کو پرشین گلف کہتے ہیں اور مڈل ایسٹ والے اس کو عربین گلف کہتے ہیں۔ تو یہ جو گلف ہے یہ بحیرہ عرب کا حصہ ہے، اور بحیرہ عرب جو ہے پھر وہ آگے چل کر انڈین اوشن یعنی بحر ہند میں شامل ہو جاتا ہے۔ تو چین کا جو روٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ اس رستے مڈل ایسٹ سے نہ صرف یہ کہ تیل درآمد کرے، بلکہ اسی رستے سے مڈل ایسٹ، شمالی افریقہ، اور بلکہ مشرقی افریقہ، اور یہ کیا کہتے ہیں یہ ترکی اور جنوبی یورپ کو مال کی ایکسپورٹ کرے سمندری راستے سے۔ تو یہ سارا کام وہ ایران کے ذریعے کر لے گا۔ تو گویا کہ ہم نے طے کر لیا ہے کہ ہم نے پاکستان کا فائدہ نہیں ہونے دینا، ہم نے بھارت کا فائدہ کرنا ہے، ہم نے اسرائیل کا فائدہ کرنا ہے، ہم نے امریکہ کا فائدہ کرنا ہے، اور اس فائدے کے عوض ہمیں ملے گا کیا؟ امریکہ کی پکی غلامی، اور یہ وہی غلامی ہے جس کا آغاز ایوب خان نے کیا تھا۔ ایوب خان سے پہلے 58 سے پہلے پاکستان آزاد ملک تھا۔ پاکستان 1947 میں آزاد ہوا اور 1958 تک آزاد رہا۔ 1958 میں ایوب خان نے اسے امریکہ کا غلام بنا دیا، اس نے آئی ایم ایف کا غلام بنا دیا۔ آئی ایم ایف کے ساتھ پہلا سمجھوتا ایوب خان نے کیا، اور اس سے پہلے سیٹو اور سینٹو کے ساتھ جو تعاون کا ایک تعلق تھا، امریکہ نے اسے فوجی معاہدے میں بدل دیا، اور یوں پاکستان کی دفاعی سلامتی بھی امریکہ کے سپرد کر دی گئی، اور تب سے یہ مسئلہ چل رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ صورتحال ہے جس میں مولانا فضل الرحمان نے پھر آگے چل کر کہا اسی خطاب میں، اور بہت ان کی یہ جو 5 نکات ہیں اگر ان کو کھولا جائے تو یہی ہماری پوری تصویر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی کہ اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ انتخابی نظام ان کے کنٹرول میں رہے تاکہ وہ امریکہ کو سرو کرتے رہیں، اور یہ جو ووٹنگ مشین، الیکٹرانک دھاندلی والی مشین، میں اسے کہتا ہوں کہ یہ جو الیکٹرانک دھاندلی والی مشین ہے یہ اسی منصوبے کا حصہ ہے، کیونکہ اب جب نئے الیکشن ہوں گے تو اس میں بھی یہ وہی کام کیا جائے گا کہ جس پارٹی کو جتنے سیٹیں دینی ہوں گی اتنی سیٹیں ملیں گی، اور اس طرح ایک پختہ بندوبست کر لیا گیا ہے، اور نتیجہ یہ ہے کہ امریکہ سے مدد ملتی رہے گی قرضوں کی صورت میں، اور ہماری غلامی پر مہر لگ گئی ہے۔ اور جو سیاستدانوں نے یہ کوشش کی تھی کہ سی پیک کے ذریعے پاکستان کو ایک آزاد ملک، جس طرح بنگلہ دیش ایک آزاد ملک ہے، جس طرح بھارت ایک آزاد ملک ہے، جس طرح ایران ایک آزاد ملک ہے، اور جس طرح افغانستان بھی ایک آزاد ملک ہے،
تو یہ ان 4 آزاد ملک میں گھرا ہوا ایک غلام پاکستان ہمیں چاہیے، اور یہ سارا بندوبست اسی کے لیے ہو رہا ہے۔ لیکن مولانا فضل الرحمان کی تقریر پوری سنیے، انہوں نے پورے یقین سے کہا ہے کہ یہ کامیاب نہیں ہوگا، پاکستان کو آئینی رستے پر آنا ہی ہوگا، اور اس کی ایک وجہ ہے۔ وجہ یہ ہے کہ مارشل لا نہیں لگ سکتا۔ مارشل لا کا خود امریکہ مخالف ہے۔ کیوں مخالف ہے؟ اس لیے مخالف ہے کہ مارشل لا لگا اس بار تو پاکستان کے ٹکڑے ہو سکتے ہیں، پاکستان کا جو فیڈریشن کا شرازہ ہے وہ بکھر سکتا ہے، اور امریکہ جو ہے یہ برداشت نہیں کرے گا، کیونکہ اسے پاکستان، متحد پاکستان چاہیے، ایسا متحد پاکستان جو اس کا ماتحت ہو، خود مختار نہ ہو، آزاد نہ ہو، اس کا غلام ہو۔ تو امریکہ مارشل لا کے خلاف ہے، تو مارشل لا تو لگ نہیں سکتا، اور وہ جو پچھلی مرتبہ سسٹم بٹھایا گیا تھا وہ تجربہ اب آئندہ کرنا بہت مشکل ہے، کیونکہ سیاسی پارٹیوں نے اس کی مزاحمت کے لیے منصوبہ بندی کر لی تھی۔ تو چنانچہ اب یہ الیکٹرانک دھاندلی کی مشین لانے کا ارادہ ہے، تاکہ کسی عوامی پارٹی کو جو بھی جیتے اسے حکومت دے دی جائے، لیکن اس کی اکثریت نہ ہو، تاکہ جب چاہے اس کو اتحادیوں کو الگ کر کے، اور اتحادیوں کو الگ کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اتحادی کون ہوتے ہیں؟ جن کی فائلیں ہوتی ہیں، جن کو دکھا کر، مثلا کاف لیگ کو آپ نے دیکھا کہ کاف لیگ پاکستان کی ماضی کی سب سے کرپٹ پارٹی رہی ہے۔ یہ پاکستان کی سب سے چھوٹی پارٹی تھی لیکن سب سے کرپٹ پارٹی تھی، تو فائلوں کی بنیاد پر اسے مشرف نے بھی استعمال کیا، اور اب بھی یہ استعمال ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ صورتحال کے دونوں رخ میں نے بتا دیے ہیں، جو مایوس کن معاملات ہیں وہ بھی میں نے تفصیل بتا دی ہے، اور جو امید کی کرن ہے، امید کی روشن کرن ہے، وہ بھی میں نے بتا دی ہے کہ یہ سارے جو ہتھ کنڈے ہیں یہ کام نہیں آ سکیں گے، اور یہ سلسلہ جو ہے، یہ جو نظام ہے، یہ مصنوعی تجربہ اور مصنوعی نظام اور اس کی آخری کڑیاں یہ ٹوٹ رہی ہیں، اور بعض لوگ میری اس بات کا مذاق بھی اڑاتے ہیں کہ تمہیں ہمیشہ امید نظر آتی ہے، لیکن یہ امید پرستی نہیں ہے، یہ حقیقت پرستی ہے۔ جو چیزیں تبدیل ہو چکی ہیں ان کو رول بیک کرنا اب ممکن نہیں ہے، اور یہ الیکٹرانک دھاندلی کی مشین کیا کر لے گی، یہ تو میرے خیال ہے اس کا تو آنا ہی مشکوک ہے۔ ناظرین، اسی پر اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔